بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. دیگر سکولوں کی طرح اس سکول میں بھی اسٹوڈنٹ کونسل کا الیکشن جاری ہے. آپ کو یہ الیکشن دکھاتا ہوں اور تاثرات بھی سناتا ہوں. ناظرین, جس طرح عام الیکشن ہوتے ہیں اسی طرح ان بچوں کو بھی مختلف نشانات الاٹ کیے گئے ہیں. یہ مختلف نشانات ایک دیوار پر چسپائیں جو الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواروں کو جاری کیے گئے ہیں. یہ پولنگ بوتھ نمبر ایک ہے جو براہ جماعت دائم اے بی سی اور نیم اے بی ہے, اور یہ ہے یہ بچیاں جو اپنا قیمتی ووٹ اپنے اپنے پسندیدہ امیدوار کو کاسٹ کر رہی ہیں. اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر بیٹھی ہوئی ہیں, بچیاں لائنوں میں لگی بیلٹ پیپر کا انتظار کر رہی ہیں. یہ ہیں جی بیلٹ باکس جو مختلف امیدواروں کے ہیں اور ان کو مختلف کلر کیا گیا. اسی قسم کے بیلٹ پیپر بھی ہیں. اور یہ ہے جی پریزائڈنگ جو سامنے بیٹھی ہیں, ساتھ سٹاف ہے ان کے. اور آگے چل کر آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ ہیں جی پولنگ ایجنٹ. جس طرح عام الیکشن میں پولنگ ایجنٹ بیٹھتے ہیں, یہاں بھی بچیاں پولنگ ایجنٹ بیٹھی ہوئی ہیں. یہ اسسٹنٹ پریزائڈنگ ہے جی, یہ بیلٹ پیپر پھاڑ کر دے رہی ہیں. جس طرح عام ووٹ کاسٹ ہوتی ہے اسی طرح یہاں پر بھی ووٹ کاسٹ ہو رہی ہے, اور اپنے اپنے پسندیدہ امیدوار کو یہ بچیاں ووٹ ڈال رہی ہیں. یہ آپ کو دکھا رہا ہوں, بچیاں اپنے اپنے پسندیدہ امیدوار کو مختلف باکس میں ووٹ ڈال کر اپنا قیمتی فریضہ ادا کر رہی ہیں. یہ ہے جی پولنگ بوتھ نمبر دو, ہشتم, ہفتم اور ششم کا. اور یہاں بھی یہ پریزائڈنگ آفیسر بیٹھی ہوئی ہے بچی سامنے. اس نے پریزائڈنگ آفیسر کے فرائض سر انجام دینے ہیں. اور یہ ہیں سارے اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر. بیلٹ پیپر ان کے پاس مختلف کلر کے موجود ہیں. یہ پولنگ ایجنٹ ہیں جی, اور اس جانب بھی پولنگ ایجنٹ بیٹھی ہوئی ہیں. یہ بچیاں اپنی لائنوں میں کھڑی ہیں اور اپنی اپنی باری کا انتظار کر رہی ہیں. جو ہی ان کی باری آئے گی یہ اپنی ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے اندر جائیں گی. اور یہ بچی اپنی قیمتی ووٹ کاسٹ کر رہی ہے. مختلف باکس اس کے سامنے موجود ہیں اور یہ انہی میں اپنا قیمتی ووٹ مور لگا کر ان میں ڈال رہی ہے. یہ بہت اچھا پروسیس ہے اور بڑا پیسفلی پروسیس ہوا ہے. ان بچیوں نے اپنا قیمتی ووٹ ڈالا ہے. یہ بھی ایک ننی بچی جو ہے اپنا قیمتی ووٹ مختلف باکس میں ڈال رہی ہے. پولنگ بوتھ نمبر ایک پر بھی بچیاں لائنوں میں کھڑی ہیں اور اپنی باری کا انتظار کر رہی ہیں. جو ان کی باری آئے گی اپنی قیمتی ووٹ یہ کاسٹ کریں گی. سی او ایجوکیشن میڈم ساجدہ عفت مختار صاحبہ نے ڈپٹی ڈی ای او میڈم شہوار گل کے ہمراہ اسکول کا وزٹ کیا ہے اور اس پروسیس کو دیکھا ہے. ہیڈ مسز گورنمنٹ ہائی اسکول پیپلز کالونی بھی ہمراہ موجود ہیں. اور یہ ہے جی ایک پولنگ بوتھ نمبر ایک کا رزلٹ جو تقریباً اب یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. تمام جو ووٹر ہیں وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کر چکے ہیں. تو ایک جو سبز بکس ہے اس کو اوپن کیا گیا ہے. اس کی گنتی مکمل ہوگی تو باقی جو بکس ہیں ان کی گنتی شروع کی جائے گی. ناظرین, میں نے اس موقع پر اس سکول کی ہیڈ مسز میڈم ساجدہ کلثوم اور سی او ایجوکیشن میڈم ساجدہ عفت مختار سے گفتگو کی ہے. انہوں نے اس الیکشن کو کیسا قرار دیا ہے, آپ بھی سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول پیپلز کالونی اٹک میں کونسل کے الیکشن جاری ہیں اور بچے بڑے جوش و خروش کے ساتھ اس میں حصہ لے رہے ہیں. میرے ساتھ اس اسکول کے ایڈمنسٹریٹر میڈم ساجدہ کلثوم موجود ہیں. ان سے تاثرات لیتا ہوں, یہ ان سے پوچھتا ہوں کہ اس وقت تک کتنے بچوں نے اس میں حصہ لیا ہے اور کتنے امیدوار ہیں اور کتنی ووٹ اس وقت تک کاسٹ ہو چکی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ساجدہ کلثوم ہے. میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول پیپلز کالونی میں بطور ہیڈ مسٹریس اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہوں. اور آج 16 مئی کو محکمہ ہدایات کے مطابق اسٹوڈنٹ کونسل الیکشن کا جو ہے انعقاد کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں اسکول حضرت سے 19 طالبات جو ہیں اس الیکشن کے مختلف عہدوں کے لیے امیدوار ہیں, جن میں صدر, نائب صدر, جنرل سیکرٹری فائنانس اور اسسٹنٹ سیکرٹری فائنانس کے عہدے شامل ہیں. ٹوٹل جو ووٹر طالبات ہیں ان کی تعداد 740 ہے اور اب تک تقریباً 500 ووٹس جو ہیں وہ کاسٹ ہو چکے ہیں. اور محکمہ سے ہماری میڈم سی او صاحبہ نے ذات خود تمام پروسیس کا جائزہ لیا ہے. بچے بہت جوش و خروش سے اس ایکٹیویٹی میں حصہ لے رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں اور بہت اچھا لگ رہا ہے ان کو. اور تمام پروسیس کو ہماری کوشش ہے کہ بہت فیئر اینڈ فری وے میں جو ہے نا کمپلیٹ کیا جائے. اور ہم محکمہ کے بھی اور افسران بالا کے شکر گزار ہیں کہ وہ یہاں تشریف لائے, جس سے بچوں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے. اس سارے پروسیس کا مقصد جو ہے بچوں کو اویئرنیس دینا, ووٹ کی اہمیت سے آگاہ کرنا اور اسٹوڈنٹ لیڈرشپ جو ہے اس کو انہینس کرنا ہے. تو انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ تمام پروسیس جو ہے بہت اچھے انداز سے پایہ تکمیل کو پہنچے گا. بہت شکریہ. ناظرین, میرے ساتھ موجود ہیں سی او ایجوکیشن میڈم ساجدہ عفت مختار صاحبہ. ان سے پوچھتا ہوں کہ انہوں نے کتنے اسکول وزٹ کیے ہیں اور اوور آل جو صورتحال ہے وہ بتا دیں. میں نے آج اٹک تحصیل کے بوائز اور
गर्ल्स स्कूल विजिट किए हैं, जिनमें बहुत अच्छी सूरत हाल है इलेक्शन स्टूडेंट काउंसिल इलेक्शन के हवाले से, और बच्चियों में बहुत जज्बा पाया जाता है, बच्चों में भी जज्बा है, लेकिन गर्ल्स स्कूल्स में इसकी जो है वो बहुत अच्छी रिस्पांस आया है, और बच्चियां और बच्चे जो हैं वो बहुत खुश हैं इस एक्टिविटी पे, और ये एक हेल्दी एक्टिविटी है। इस प्रोसेस से गुजर के इंशाल्लाह ये बच्चे, क्योंकि इन्होंने आने वाले दिनों में इस मुल्क की बागडोर संभालनी है, और मुझे उम्मीद है कि ये समझ सकेंगे कि इलेक्शन क्या होते हैं। इससे पहले इन्हें इसका आइडिया नहीं था, लेकिन ये एक हेल्दी एक्टिविटी है, और मैं जहाँ भी जिस इदारे में गई हूँ मुझे बहुत अच्छा माहौल नज़र आया है, और बड़े अच्छे तरीके से बच्चे जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। नाज़रीन, आज पूरे पंजाब में स्टूडेंट इलेक्शन 2024 हो रहे हैं, लेकिन मैंने आपको गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल पीपल्स कॉलोनी का जो इलेक्शन है वो दिखाया है, और यहाँ की जो एडमिशन हैं उनके तासरात भी और CEO साहब के तासरात भी आप तक पहुँचाए हैं। इसी के साथ मुझे अटक टूडे न्यूज़ को गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल पीपल्स कॉलोनी अटक शहर से इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला हम सब का अमीन असर हो। अल्लाह हाफिज़।